جمعرات کے روز خطہ پوٹھوہار کی تمام تحصیلوں اور زیری خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر ہلکی بارش متوقع. شمال مشرقی و وسطی پنجاب اور سرائے تھل میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان. گلگت بلتستان میں جمعرات کے روز بارش اور برفباری کی توقع. خطہ پوٹھوہار میں اسلام آباد سمیت ضلع راولپنڈی کی تمام تحصیلوں میں بروز جمعرات ہلکی بارش اور کوہ مری پر برف باری کا امکان ہے، جبکہ جمعہ اور ہفتہ کے روز موسم سرد اور خشک رہے گا. مری اور ملیکہ علاقوں کا کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد کے قریب، جبکہ دیگر مقامات پر 2 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا. شمال مشرقی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں جمعرات سے ہفتہ کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے. اس دوران وسطی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں سرد اور خشک موسم متوقع ہے. بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا. صحرائے تھل کے اضلاع میاں والی اور بھکھر کی تمام تحصیلوں میں بروز جمعرات مطلع ابرلود، جبکہ جمعہ اور ہفتہ کے روز موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. کم سے کم درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے. زرعی خیبر پختونخوا میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں بروز جمعرات مطلع ابرلود رہنے کے ساتھ ضلع ٹانک میں ہلکی بارش، جبکہ وزیرستان میں ہلکی بارش اور برف باری متوقع ہے. تاہم جمعہ اور ہفتہ کے روز موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے. شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے کم، جبکہ دیگر علاقوں میں 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے. گلگت بلتستان میں جمعرات کے روز بارش اور برف باری کی توقع ہے، جبکہ بروز جمعہ اور ہفتہ موسم شدید سرد اور خشک رہے گا. اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطۂ انجماد سے کم رہے گا. میدانی علاقوں میں دن کے درجہ حرارت قدرے بڑھ جانے کے پیش نظر آنے والے دنوں میں اپنی نرسریوں وغیرہ کو کھیتوں میں منتقل کرنے کے لیے مناسب بندوبست کر لیں.